बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं फाजिलपुर से। मलिक राजा मुख्तार की रिपोर्ट के मुताबिक कच्चे में पुलिस और डाकुओं के दरमियान 4 घंटे से शदीद फायरिंग का सिलसिला जारी। पुलिस की जानिब से शदीद फायरिंग से 1 डाकू हलाक, 3 डाकू शदीद जख्मी। हलाक डाकुओं की शनाख्त खुदाबख्श लुंड के नाम से हुई। डीपीओ राजनपुर पुलिस की भारी नफरी के साथ कच्चे में मौजूद। आरपीओ गुजरांवाला की थाना सदर कामों की खुली कचहरी। शहरियों की दरख्वास्त पर कार्रवाई के फौरी अहकामात। हमारे नुमाइंदे सिकंदर घुराया की तफसील के मुताबिक कामों के एडिशनल पुलिस ऑफिसर गुजरांवाला मुनीर मासूद मार्ट ने थाना सदर कामों की खुली कचहरी का इनेकाद किया। खुली कचहरी दीगर मुतफर्रिक नवैयत की दरख्वास्तों पर मुतल्लिका अफसरान को फौरी कार्रवाई इंक्वायरी के अहकामात जारी किए। इस मौके पर आरपीओ ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि खुली कचहरी के इनेकाद से पुलिसिंग के मयार को मजीद बेहतर बनाने समेत शहरियों को इंसाफ की बरवक्त फराहमी को यकीनी बनाया जा रहा है। इस मौके पर आरपीओ ने कहा कि पुलिस का काम लोगों को बरवक्त इंसाफ फराहम करना है। इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाने के लिए ज़रूरी है कि पेशा वराना अमून में महारत हासिल की जाए। तफ्तीशी अफसरान पर भी जोर दिया कि वह हसूल इंसाफ के लिए आने वाले साइलिन से शाइस्ता रवैया इख्तियार करें। ननकाना साहिब से ब्यूरो चीफ मलिक असलम की रिपोर्ट के मुताबिक नए तैनात होने वाले डीपीओ सरदार मुअरहन खान ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। डिस्ट्रिक्ट ननकाना साहिब में नए तैनात होने वाले डीपीओ सरदार मुअरहन खान ने अपने ओहदे का चार्ज संभाला। डीपीओ दफ्तर अहमद पर जिले पुलिस के चाको चबंदस्ते ने डीपीओ को सलामी पेश की। डीएसपी हेडक्वार्टर मासूद भट्टी ने डीपीओ को फूलों का गुलदस्ता पेश किया और खुशामदीद कहा। डीपीओ सरदार मुअरहन खान का कहना था कि अवामी जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ समाज दुश्मन अनासर का खात्मा मेरी अव्वलीन तरजीह है। ननकाना पुलिस की वेलफेयर मिसाली कारकर्दगी को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए तमाम इक़दामात बरोकार लाएगा। पेशावर से केपीके ब्यूरो चीफ शाहिद जमान यूसुफजई की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन कौमी अमन जरगा सरपरस्त मुतहदा मरकजी ताजरान सदर हाजी मोहम्मद नवाज इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमीर नवाज चेयरमैन अमन कमेटी और मुतहदा मरकज़ी ताजरान केपीके, जो आपने बात कही है उस प्रोग्राम की, तो उस पर हमारा सिर्फ यही इतराज़ था कि हमें किसी से ये लेना देना नहीं है कि पार्टियां बहुत सारी हैं, वो क्या करते हैं, उनके अपने मंशूर हैं, हर पार्टी का अपना मंशूर होता है, उसके साथ हमारा कोई लेना देना है नहीं। हम बहैसियत ताजर, हम ताजर काज के लिए इकट्ठी हुई नहीं है और ताजर की मफाद में या ताजर की जो प्रॉब्लम हो, जो मुसीबत हो, उसके लिए काम करते हैं। तो हमारा सिर्फ उनके साथ यही बात थी कि आपने अगर ये चीज़ इस्तेमाल करनी थी तो आप कहते कि भाई ये ताजर इंसाफ वाले जो हैं ये प्रोग्राम करते हैं, ये जा रहे हैं, तो हमारा कोई इतराज़ नहीं था। लेकिन आपने ताजरों को मुखातिब करके सारे ताजरों को एक लड़ी में वो कर दिया है, तो इस पर हमारा इतराज़ था। और इमरान खान के प्रोग्राम में हम जाएंगे और सब जाएंगे और इस तरह ज़मीन आसमान एक करते हैं। दूसरी तरफ आप जो ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं पीडीएम के लीडरान के मुताबिक, मुशरान के मुताबिक, तो आपको इतना समझना चाहिए, अगर आप बहुत भी ना समझ हैं, आपको समझ नहीं है, सियासत के ABC से बेखबर हैं, तो आपको इतना तो समझना चाहिए कि शीशे के घर में बैठकर दूसरों पर पत्थर मार रहे हैं, तो ये समझें कि कल ये पत्थर आपकी शीशे को भी लग सकती है। मसला हुआ है, हम उसकी खैर मकदम भी करते हैं और मरकज़ ने जो फ़ैसला किया है हम उसकी खैर मकदम करते हैं। गुलाम अली खाकसार और मेहनत कश बंदा है, उम्मीद तो यही है कि वो सूबे के लिए बहुत कुछ कर लेगा। ये वही सूबा है जो इमरान के हाथों 10 सालों में ये कितनी इज़्ज़त इस सूबे के पीके ने उनको दिया है, लेकिन उन्होंने उसके बदले में माँ सिवाय तबाही के, बर्बादी के, नुकसानात के, ताजर, किसान, दूसरे तीसरे जितने भी कारोबारी लोग हैं उसका सत्यानाश कर दिया है। वो नहीं जाएगा। मैंने तो आपको पहले से कह दिया है कि उसने जो ज़ुबान इस्तेमाल की है वो ज़ुबान इस्तेमाल करने की नहीं थी, क्योंकि ताजरों में ANP के लोग भी हैं, JOI के लोग भी हैं, PPP के लोग भी हैं और आफ्ताब शेरपाओ के लोग भी हैं, यानी मुख्तलिफ सारी पार्टियां हैं। आप ऐसा ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं जिसका जवाब देना हम मुनासिब नहीं समझते थे, लेकिन आखिर
کوئی حد ہوتی ہے ہر چیز کی، اور آپ لوگوں نے حد ہی بھی کراس کر دی، تو یہ جواب ہم نے مجبوراً ان کو دے دیا ہے کہ آپ جو کر رہے ہیں یہ ٹھیک نہیں کر، کلیئر کٹ اس کو یہ جواب دے دیا ہے کہ تاجر ہیں، یہ پیغمبری پیشے کے ساتھ وابستہ لوگ ہیں، ان کی سیاست ہر ایک کی اپنی جگہ پر، لیکن تجارت میں ہم لوگ سیاست کو نہیں لائیں گے، اور تاجروں کے مفاد اور ان کی غمی خوشی اور ان کی نفع نقصان اور سب کی ذمہ داری ہمارے لیڈران پر ہوتی ہے، جو لیڈران ہیں، تاکہ اس کی لیے لیا سے بیورو چیف ریحان روحانی کی رپورٹ کے مطابق گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد لیا کیمپس میں حسینیہ بلڈ بینک کی جانب سے تھیلیسیمیا آگاہی سیمینار اور فری ٹیسٹ کے حوالے سے کیمپ کا اہتمام کیا گیا۔ یونیورسٹی سٹاف سمیت طلباء طالبات کی کثیر تعداد نے آگاہی سیمینار میں شرکت کی۔ مزید اپڈیٹ لیتے ہیں بیورو چیف لیا ریحان روحانی سے۔ جی ریحان، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، حسینیہ بلڈ بینک کے توسط سے جو ہے آج گورنمنٹ کالج فیصل آباد یونیورسٹی لیا کیمپس کے اندر جو ہے یہاں پہ سیمینار کا اہتمام کیا گیا ہے، اور سیمینار کے اندر جو ہے تھیلیسیمیا اویئرنیس اور ہیپاٹائٹس کے حوالے سے یہاں پہ جو طلباء طالبات ہیں ان کو جو ہے یہاں پہ اویئرنیس دی گئی ہے۔ ہمارے ساتھ یہاں پہ حسینیہ بلڈ بینک کے جو آنر ہیں ثاقب علی، وہ بھی موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کریں گے۔ ثاقب بھائی، مجھے بتائیے گا کہ آج جو ہے یہاں پہ سیشن رکھا گیا، اویئرنیس سیشن، کیا کہیں گے آج کے اس سیشن کے حوالے سے؟ آج کا سیشن بہت اچھا رہا۔ مین ایکچولی ہمارا مقصد یہ تھا کیونکہ جو نیو جنریشن اب جا رہی ہے انہی نے میرٹ کرنی ہے اور آگے نسل انہی سے چلنی ہے، تو ان کو ہم اویئر کر سکیں کہ تھیلیسیمیا کیا چیز ہے۔ آج ہم ان کے ٹیسٹ کر رہے ہیں تھیلیسیمیا کے، جس میں جو بھی اگر کیریئر ہوتے ہیں تو ان کو نیکسٹ فردر بتانے کے حوالے سے تو ایک سیشن علیحدہ سے رکھا جائے گا۔ ہمارے ساتھ یہاں پہ شعیب کنول صاحب بھی موجود ہیں، ان سے بھی اس حوالے سے بات کریں گے۔ سر، ہیپاٹائٹس کے متعلق جو ہے یہاں پہ آج اویئرنیس دی گئی ہے، جو یہاں کے طلباء و طالبات ہیں ان کو کیا کہیں گے؟ سر، کیا پیغام دینا چاہیں گے بچوں کو؟ سر، سب سے پہلے تو میں میڈیا کا مشکور ہوں اور جی سی یونیورسٹی انتظامیہ کا کہ یہ جو آج ہم نے سیمینار اہتمام کیا ہے، اس سے جو ہے کافی سارے لوگوں کو، کافی سارے اسٹوڈنٹس کو، جو ہمارے یوتھ ہے ان کو ہیپاٹائٹس بی اینڈ سی کے بارے میں اویئرنیس ملے گی، اور یہ پریونٹیو ڈیزیز ہے، اس سے جو ہے کافی ساری زندگیاں بچ سکتی ہیں۔ اور دوسرا سر، ہاؤ ٹو مینیج اٹ، اگر ہم اسے کور کرنا چاہیں تو کیسے کور کر اس سکتے ہیں؟ سے سب سے پہلے جو ہے وہ ہم گورنمنٹ لیول پہ، پھر پرائیویٹ سیکٹر کے لیول پہ ہم اس کی اویئرنیس کریٹ کریں لوگوں کو کہ کس طرح جو ہے ٹریس کنٹیکٹ کریں اور اس کی اسکریننگ کریں، اور اس کے بعد جو کیسز پازیٹیو ہیں ان کی ٹریٹمنٹ کریں، تو اس طرح یہ پریونٹ ہو سکتی ہے ڈیزیز۔ یہاں پہ شعیب کنول صاحب سے ہم نے بات کی، ان کا یہی بتانا ہے کہ جو ہے مختلف قسم کے جو سیمینارز ہیں ان کا یہاں پہ انعقاد کیا جانا ہوگا، جس سے جو طلباء و طالبات ہیں یا دیگر جو لوگ ہیں ان تک جو ہے اویئرنیس پہنچے گی۔ اور دوسری جانب تھیلیسیمیا کے حوالے سے بھی یہاں پہ اویئرنیس سیشن کا انعقاد کیا گیا۔ اگر اس طرز کے جو یہاں پہ سیشن ہیں وہ کیے جائیں تو جو تھیلیسیمیا ایک موذی مرض ہے اس پہ کنٹرول پایا جا سکتا ہے۔ جی، رحیم یار خان موٹر وے پولیس کرم آباد بیٹر 23 کی جانب سے حادثات کی روک تھام کے لیے خصوصی مہم کا آغاز، جس میں گاڑیوں کی بیک پر اسٹیکرز لگا کر آگاہی دینے کا سلسلہ جاری۔ آئی جی موٹر وے پولیس کے احکامات پر سیکٹر کمانڈر رانا سرفراز کی سربراہی میں موٹر وے پولیس بیٹ 23 کے ڈی ایس پی ملک لیاقت علی نے بیٹ میں کم رفتار گاڑیوں اور ٹریکٹر ٹرالیوں کی بیک سائڈ پر اسٹیکرز لگا کر حادثات کی روک تھام کے لیے خصوصی مہم کا آغاز کر دیا، جس میں فوگ کے سیزن میں پیچھے آنے والی گاڑیوں کو مناسب فاصلہ اور کم رفتاری سے گاڑی چلانے، فوگ لائٹ کے استعمال کے بارے بریفنگ دی جا رہی ہے۔ تھانہ سٹی کے روڈ پکا میں چوری کے الزام میں 14 سالہ بچے پر تشدد، 2 دن حوالات میں بند رکھ کر 25,000 روپے رشوت لے کر چھوڑ دیا۔ بچے کے ساتھ استاد کو بھی حراست میں لے لیا، استاد کو 15,000 روپے لے کر چھوڑا۔ ایس ایچ او سٹی کے نوٹس میں ہونے کے باوجود بھی معاملے سے لا علم متاثرہ افراد نے آر پی او ملتان، ڈی پی او لودھرا سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ ناروال سے بیورو چیف حافظ عباس حیدر کی رپورٹ کے مطابق کمشنر ناروال محمد شاہ رخ نیازی کا علی الصبح شہر ناروال کا تفصیلی دورہ۔ ڈپٹی کمشنر ناروال نے یوٹیلیٹی اسٹور میں آٹے اور چینی کے اسٹال کا معائنہ کرنے کے ساتھ ساتھ دیگر اشیاء کی قیمتوں کو چیک کیا۔ اس موقع پر انہوں نے یوٹیلیٹی اسٹور کا بھی دورہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر ناروال نے پرانی کچہری میں محکمہ فوڈ کی طرف سے قائم آٹے کی اسٹال کا معائنہ کرتے ہوئے آٹے کے سیل پوائنٹ میں آٹے کی کوالٹی اور وزن کو چیک کیا۔ اسی کے ساتھ نیویل پھاٹک پر یونس نان شاپ کا معائنہ بھی کیا۔ نان شاپ پر فروخت ہونے والے نان کی وزن کو چیک کیا۔ ڈپٹی کمشنر ناروال کا ڈی ڈی زراعت تنویر احمد اللہ کے ہمراہ رنسینوال پھاٹک کے نزدیک کھاد ڈیلرز کی دکان کا بھی معائنہ۔ ڈی ڈی زراعت نے ڈپٹی کمشنر ناروال کو کھاد کی فراہمی اور فروخت کے بارے تفصیلی آگاہ کیا۔ لیا سے بیورو چیف ریحان روحانی کی رپورٹ کے مطابق نئے تعینات ہونے والے ڈی پی او محمد ناصر سیال نے لیا پولیس کی کمانڈ سنبھال لی۔ دفتر آمد پر ان کا پرتپاک استقبال، پولیس دستے کی سلامی۔ مزید احوال جانتے ہیں بیورو چیف لیا ریحان روحانی سے۔ نئے تعینات ہونے والے ڈی پی او محمد ناصر سیال نے لیا پولیس کی کمانڈ سنبھال لی۔ ضلعی دفتر پولیس پہنچنے پر ان کا پرتپاک استقبال
किया गया। DSP सदर अब्दुल मजीद मस्तोई ने DPO लिया से दफ्तरी स्टाफ का तारुफ करवाया। लाइन ऑफिसर कैसर इकबाल की क़यादत में लिया पुलिस के चाको चौबंद दस्ता ने DPO को सलामी पेश की। DPO ने हिदायत करते हुए कहा कि तमाम पुलिस अफसरान व अहलकारान अपना टर्न आउट बेहतर रखें। दफ्तर पुलिस आने वाले साइलिन समेत तमाम शहरियों से खुश असलूबी से पेश आएँ और उनको इंतज़ार करवाए बगैर पुलिस सर्विसेज फराहम की जाएँ। उन्होंने मज़ीद कहा कि फ़ोर्स के जवान लिया पुलिस को हासिल कामयाबियों के तसलसल को बरकरार रखने के लिए जज्बा से सरशार होकर मेहनत और दिल जमई से फ़राइज़ सर अंजाम दें। DPO ने दफ्तरी अमला को हिदायत करते हुए कहा कि फ़ोर्स के मोराल को बुलंद करने में किरदार अदा करें। कैमरा टीम के हमरा रेहान रूहानी, ऑन न्यूज़ लिया। शिकारपुर में घड़ी यासीन में GDAM-NA गौसबख्श खान महर ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि सिंध की रवायत के तहत इमरान खान के साथ अयादत करने के लिए गए थे। GDNA का PTI के साथ अलहाक नहीं, मौजूदा हुकूमत के खिलाफ हैं। GUI अब मजहबी जमात नहीं रही जो कि उलमाए कराम और बुजुर्गों के नक्शे कदम को छोड़कर अब मुकम्मल सियासी जमात बन चुकी है। सिंध तबाही और खुशकसाली की तरफ जा रही है। घोटकी शिकारपुर कश्मोर इस्लाम में बड़े सर्च ऑपरेशन का हमायती हूँ। ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से किसानों और किसान सदगान को कोई भी पैकेजेस नहीं दिए गए। पाकिस्तान बीजों के लिए परेशान है। हर एक ऐसे जो असूल और तरीक़ो आहे सिंध जो हर शइ हर वक़्त ते उन हालतुनि मूजिबि ॻाल्हाए पिया पुछ बि आहे। हुन जो वॾो हादसो थियो हुयो, असां हुनखे दुआ करणु वियासीं, पुछणु वियासीं सिंधीअ में जीअं तबियत तुंहिंजी कीअं आहे। ढक ॿक ॾिठासीं हुयसि, अधु मुनो कलाक वेठासीं, ॻाल्हायोसीं, तबियत पुछीसीं, हुन पंहिंजो किसो ॿुधायो, हीअं थियो पुछी बसि मोटी आयासीं। PTI GDA जो इताद असांजो कोन्हे, असां पंहिंजे लेखे आहियूं, असेंबली में साथ ॾिनो, असां इताद उन सां कोन्हे, असां सरकार सां कोन्ह, सरकार असांजो जेको आहे सो अञा को वास्तो कोन थियो आहे। इहो हिकिड़ो गैर फितरी इतिहाद थी सघे थो, छाजे करे जो जमीयत उलमा इस्लाम जॾहिं पार्टी ठही ब्रेविन जे अक़ीदे जे ख़िलाफ़ त माण्हुनि खे देवबंदी अक़ीदो विझनि, पर सियासी पार्टियूं नालो हिकिड़ो खणनि थियूं, हीअ मज़हबी जमायत हुई, वॾनि बुज़ुर्गनि वलियुल्लाह आहिनि, इहा पार्टी ठाही हुई। पोइ हिन वक़्तु जेके आहिनि उहे हाणे सफ़ा सियासी थी विया आहिनि। उहो जेको बुज़ुर्गनि वारो इहो ई सम्झो तबलीग या बुज़ुर्गनि वारो जेको फ़ैसिलो असूल हुयो उहो छॾे हाणे सियासत जे कढनि, जेकी सियासत हुनखे जेकी चवंदी उहो ई कंदा। हिन वक़्तु मुल्क जी सियासत जी ॾिसो त हले थी, हो बि उहे आम सियासत वांगुरु आहिनि। हाणे उहा मजहबी या उहा दीनी ॻाल्हि हाणे उन पार्टी में न रही। पेशावर से KPK के ब्यूरो चीफ शाहिद जमान यूसुफ से की रिपोर्ट के मुताबिक सनफी बुनियादों पर तशद्दुद की रोकथाम के लिए वुमेन कमीशन और वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स की मुहिम लॉन्चिंग की तकरीब। खैबर पख्तूनख्वा में सनफी बुनियादों पर तशद्दुद की रोकथाम और आगाही के लिए मुहिम का आगाज। बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत। सनफी बुनियादों पर तशद्दुद के खिलाफ 16 रोज़ा एक्टिविज्म की तकरीब में मुख्तलिफ शोबों में फ़ाल मुमताज़ ख़वातीन शरीक हुई। देरपा तरक्की में ख़वातीन के किरदार पर तबादला ख्याल और तजावीज़ पेश की गई। ख़वातीन एंटरप्रेन्योर्स की मज़ीद तरक्की और फ़रोग़ के दौरान उनको जोर दिया गया। ख़वातीन की शिकायत जायज़ कानूनी है। इंसान ने किसी किस्म की भी तनाज़ा को हल करने के लिए अक़ली पहलू इस्तेमाल किया। इंसानी मुआशरा कम शऊर की वजह से ज़ात पात के मसाइल में उलझा। बैरिस्टर सैफ रियासत की जिम्मेदारी है कि वो तमाम तबकात को बराबर अहमियत दें। ख़वातीन को अपने हकूक़ की तहरीक जिंदा रखनी चाहिए। कहा कि खुद को ख़वातीन की तहरीक का हिस्सा समझता हूँ। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने ख़वातीन को बाख्तियार बनाने के लिए बेहतरीन इक़दाम उठाए। लिया से ब्यूरो चीफ रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद लिया कैंपस में हुसैनिया ब्लड बैंक की जानिब से CBC हेमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस की फ्री टेस्ट के साथ थैलेसीमिया आगाही सेमिनार का इनेकाद। न्यूट्रिशन एक्सपर्ट अनम तारिक का इस कदम को सराहते हुए कहना था। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे रेहान रूहानी से। जी बिल्कुल, GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद लिया कैंपस के अंदर आज जो है हुसैनिया ब्लड बैंक के तवज्जुह से यहाँ पे जो है सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें कसीर तादाद में जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट के जो तलबा और तालबात हैं उन्होंने यहाँ पे शिरकत की है। हमारे साथ यहाँ पे मैम अनम तारिक मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से बात करेंगे। मैम, आज का जो यहाँ पे आगाही सेमिनार उसका यहाँ पे इनेकाद किया गया है, मैम हुसैनिया ब्लड बैंक का ये जो इनिशिएटिव है उन्हें किन अल्फाज में सराहना चाहेंगी? उनका बहुत अच्छा इनिशिएटिव है बच्चों के लिए, अवेयरनेस के लिए, और बच्चों के लिए नहीं, फ्यूचर की हमारी जो जनरेशन है उनको सेव करने के लिए बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। थैलेसीमिया के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। आप किसी से पूछ रहे हैं, किसी कॉमन मैन को तो पता ही नहीं होगा, जो पढ़े लिखे हैं उनको भी नहीं पता। तो उस लिहाज से बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और बच्चों को चाहिए कि वो ये फ्री स्क्रीनिंग क्योंकि करवा रहे हैं ये, तो ये करवाएं।
تو میم یہاں کے جو بچے ہیں, یہاں پہ جو طلباء طالبات ہیں, انہیں کیا میسیج دینا چاہیں گے, اویئرنیس میسیج؟ اویئرنیس میسیج یہی ہے کہ یہ آپ تک میسیج پہنچا تو ان کو اگلے لوگوں تک پہنچائیں, سب تک پہنچائیں جہاں تک پہنچا سکتے ہیں, تاکہ ہم اس مرض سے جس کا کوئی علاج نہیں ہے, جس سے آپ کی جو عمر ہے وہ کٹ رہی ہے, ختم ہو رہی ہے. بچے جو آپ پال رہے ہیں وہ آپ صرف اور صرف ایک لمیٹڈ ایج کے لیے پال رہے ہیں, وہ آپ مارنے کے لیے ان کو پال رہے ہیں کہ 18 سال کے بعد اس کی بچہ جو ہے وہ نہیں سروائیو کر سکتا. تو ان کے لیے لوگوں کو جتنی آگاہی ہے اتنی بہتر ہے. جی میم, انم طارق کے ساتھ بات کی, ان کا یہی بتانا ہے کہ یہاں پہ جو ہے جو اویئرنیس سیشن کا یہاں پہ انعقاد کیا گیا, اور اس حوالے سے انہوں نے حسینیہ بلڈ بینک کے اس انیشیٹو کو کافی حد تک سراہتے ہوئے کہا کہ یہاں کے جو اسٹوڈنٹ ہیں انہیں بھی جو ہے یہاں پہ جو اسکریننگ ٹیسٹ پرفارم کیا جا رہا ہے, وہ انہیں بھی چاہیے کہ وہ جو بھی ہے یہاں پہ جو ہے اسکریننگ ٹیسٹ پرفارم کروائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پرسنلی طور پہ بھی جو ہے جو اسکریننگ ٹیسٹ یہاں پہ حسینیہ بلڈ بینک کے توسط سے یہاں پہ کیا جا رہا ہے, جس میں ہیموگلوبن, الیکٹرو فورسز اور ساتھ میں جو CBS کا جو ٹیسٹ ہے وہ یہاں پہ جو ہے فری یہاں پہ پرفارم کیا گیا ہے. تو ان کا یہی بتانا ہے کہ جو باقی طلباء طالبات ہیں وہ بھی جو ہے یہاں پہ آئیں اور اسکریننگ ٹیسٹ کو پرفارم یہاں پہ کروائیں. خبر شامل کرتے ہیں حب سے. بلوچستان سے محمد حنیف جمالی کی رپورٹ کے مطابق میر سراج احمد ساجدی کی قیادت میں پاک افواج کی حمایت میں شاندار ریلی کا انعقاد. ریلی بلدیہ ریسٹ ہاؤس حب سے شہر کے مختلف جگہوں سے ہوتی ہوئی نظر چورنگی حب میں جلسے کی صورت اختیار کر گئی. ریلی میں محب وطن پاکستانیوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. ریلی کے شرکا نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور پاکستانی سبز حلالی پرچم اٹھا رکھے تھے. ریلی پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعروں سے گونج اٹھی. ریلی کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے میر سراج احمد ساجدی نے کہا کہ پاک فوج ہمارے قوم کے ہیرو ہیں. پاک فوج کی ملک پاکستان اور عوام کی سالمیت کے لیے لازوال قربانیاں ہیں. پاک فوج سرحدوں پہ جا کے اپنی جانوں کی قربانیاں دے کر اپنے بچوں کو یتیم کرتے ہیں, لیکن اپنی پاکستانی فوج کے بچوں کو یتیمی سے بچاتے ہیں. ریلی میں شہر کے مختلف معززین کے ساتھ کثیر تعداد میں نوجوان نے بھی شرکت کی. وفاقی وزیر ساجد طوری دورہ یونان. اوورسیز وزیر ساجد حسین طوری کی پاکستان جرنلسٹ کلب یونان کے اراکین کے ساتھ خصوصی نشست, صحافیوں سے غیر رسمی بات چیت. کہا کہ وہ اپنے اس دورے کے بارے بہت پرعزم ہیں اور مستقبل بعید میں اس کے خاطر خواہ نتائج سامنے آئیں گے. یونانی حکام سے ملاقاتیں کافی مفید رہیں. مزید کہا کہ جس طرح کے یونان میں کمیونٹی کے مسائل ہیں, چاہے وہ سفارت خانہ کے ہیں یا مقامی حکومت کے, وہ ان تمام مسائل پر بات چیت کریں گے, کیونکہ یونان والوں کے مسائل دوسرے یورپ والوں سے ذرا مختلف ہیں. اور اسی سلسلے میں انہوں نے آج یونان میں وزیر سے ملاقات میں ان تمام چیزوں کو مفصل بنا دیا, جس میں پاکستان میں یونان کے سفارت خانہ میں کاغذات کی تصدیق اور مقامی سطح پر پاکستانیوں کے حقوق. اسی سلسلے میں کل میڈیا سے بات چیت ہوگی. اوباڑو میں ڈاکوں اور پولیس کے درمیان مقابلہ. ایک پولیس اہلکار شدید زخمی. گشت پر مامور پولیس اہلکار نے مشکوک موٹر سائیکل سواروں کا پیچھا کیا. مشتبہ افراد نے پولیس جوانوں پر فائرنگ کر دی. پولیس اہلکار عبدالرزاق ملک شدید زخمی, جبکہ مشتبہ افراد فائرنگ کرتے ہوئے فرار. پولیس اہلکار کو ہسپتال منتقل کر دیا. شیخوپورہ کے معروف تعلیمی ادارے اسمارٹ برین اسکول سسٹم کے طلباء طالبات اور اساتذہ نے لاہور گورنر ہاؤس کا مطالعاتی تفریحی دورہ کیا. لاہور گورنر ہاؤس پہنچنے پر گورنر پنجاب کے سٹاف اور پروٹوکول آفیسرز نے طلباء طالبات اور اساتذہ کو خوش آمدید کہا. بعد ازاں گورنر ہاؤس کا تفصیلی دورہ کروایا. گورنر ہاؤس کی عمارت اور آج تک آنے والے گورنرز کے بارے میں معلومات دی. اس موقع پر اسمارٹ برین اسکول سسٹم شیخوپورہ کے مینیجنگ ڈائریکٹر ملک حامد ظہیر نے گورنر ہاؤس کے عملے کا شکریہ ادا کیا اور طلبات کو تعلیم کے ساتھ ساتھ مثبت غیر نصابی سرگرمیوں کی طرف راغب کرنا اور انہیں اپنے قدیم ثقافتی ورثے سے روشناس کروانا تھا. گورنر ہاؤس کے تفصیلی دورے کے بعد طلباء طالبات نے سفاری پارک لاہور کا بھی دورہ کیا, جہاں بچوں نے مختلف جنگلی اور پالتو جانور دیکھے. جھولوں کے ساتھ خوب مستی موج بھی کی. شیخوپورہ میں اہل سنت و جماعت کے ضلعی صدر حافظ محمد اشفاق گجر نے کہا کہ مسلمان اعلیٰ روایت کے امین ہیں, جن کے خلاف کیا گیا منفی پروپیگنڈا اپنی موت آپ مر رہا ہے. مسلم امہ کو متحد ہو کر ثابت کرنا ہوگا کہ ہمارے پاس انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے پوری دنیا سے بہتر نظام موجود ہے. اسلامی تہذیب اقتدار کے محافظ, اسلام کے بہترین نظام کے وارث ہیں. اسلام افاقی مذہب ہے جس نے بھائی چارے کی اہمیت پر بہت زور دیا. دنیا بھر میں سینکڑوں علماء کرام اور اسکالرز اس وقت تبلیغ کا فریضہ سر انجام دے رہے ہیں, جن کی کاوشوں کا ثمر ہے کہ اسلام کے اصل چہرے سے دنیا روشناس ہو رہی ہے. ہمیں اپنی صفوں میں موجود مغربی تہذیب سے معروب افراد کی منفی پروپیگنڈے کا خاتمہ کرنا ہوگا, جو امریکہ اور یورپ کے عالمی معیشت کے اثر و رسوخ سے مسلمانوں کو ڈراتے اور خود ان کی غلامی میں رہنے کی باتیں کرتے ہیں. کہا کہ اسلام نے جو ضابطہ حیات دیا وہ دنیا کے ہر شعبے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے. ہمیں اسلامی تعلیمات کا مطالعہ کرنا اور اس پر عمل درآمد یقینی بنانا ہوگا.
तभी हम अपनी खोई हुई असमत रफ्ता बहाल कर सकते हैं। शेखोपुरा में डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर जिले रहनुमा PTI राना जाहिद महमूद खान एडवोकेट ने कहा कि साहबटार की आमदन से ज्यादा सासाजात केस में एहतसाब अदालत से बरियत कानून को मफरूज किए जाने का नतीजा है। करप्ट हुक्मरानों ने एहतसाब कवानीन में तरामीम खुद को करप्शन केसेस में सजा से बचाने के लिए की, जिनका ये फायदा उठा रहे हैं। एहतसाब अदालत का दायरा कार महदूद करके जो एहतसाब के अमल के साथ खेला गया, उसका रास्ता PTI बरसर इक़्तिदार आकर रोकेगी और तमाम करप्ट अनासर न सिर्फ अपने मंतकी अंजाम को पहुंचेंगे बल्कि उनसे कौमी दौलत की लूटी गई पाई पाई भी वसूल की जाएगी। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।